فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. اللہ رب العالمین کے یہاں انسان کا جو بھی عمل ہے اگر علم کے بغیر وہ عمل انجام پائے تو قابل قبول نہیں ہوگا. جو عمل بھی مسلمان علم کے بغیر انجام دیتا ہے وہ عمل اللہ رب العالمین کے یہاں قابل قبول نہیں ہے. علم یہ شرط ضروری ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ. جان لو کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں ہے, اور اپنے لیے اور مومنین کے لیے گناہوں کی بخشش اور معافی اللہ رب العالمین سے مانگے. تو گناہوں کی بخشش یہ عمل ہے, اور بخشش جس سے مانگنی ہے اور مانگنے کا جو طریقہ ہے پہلے اسے جاننا اور سمجھنا ہے, جاننے کے بعد اس پر عمل کرنا ہے. یہ دین کے تمام کاموں کے اندر ہے. انسان جب تک زندہ ہے اور جب تک وہ عمل کرتا ہے عمل سے پہلے اسے سیکھنا اس حد تک ضروری ہے جس حد تک کہ عمل کے صحیح ہونے کے لیے کہ اللہ کی مرضی کے مطابق اس کے مقصود کے مطابق وہ عمل انجام پائے اس قدر انسان اس کی معلومات اور اس کی جانکاری حاصل کرے. یہ فرض عین ہے, یعنی اس قدر سیکھنا ضروری ہے. مان لیں ایک شخص کے اوپر نماز کی ادائیگی فرض ہوئی, اب کیا سیکھنا ضروری ہے اسے؟ اسے نماز کے وہ اہم مسائل سیکھنا ضروری ہیں کہ جن کے بغیر نماز صحیح طور پر انسان ادا نہیں کر سکتا, جیسے وضو بنانا اور نماز کے فرائض اور واجبات کی معرفت اور جانکاری لینا, کہ جس پر نماز کی صحت کا دار و مدار ہے. یہ جاننا ہر شخص کے لیے ضروری ہے. اس کے علاوہ علم کی جتنی بھی شکلیں ہیں جو اس پر فرض نہیں ہوئی ہیں, یعنی جو اعمال ابھی اس کے اوپر فرض نہیں ہوئے ہیں, ان اعمال سے متعلق سیکھنا یہ مستحب ہے. اللہ رب العالمین نے اسی کی طرف اشارہ کیا فَلَوْلَا نَفَرَ مِن كُلِّ فِرْقَةٍ مِّنْهُمْ طَائِفَةٌ لِّيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ وَلِيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ. تو سارے لوگوں کو مکلف نہیں کیا کہ علم سیکھ لیں, بلکہ اگر لوگوں میں سے چند ایسے افراد کھڑے ہوں جو سیکھ کر کے اور لوگوں کو سکھائیں اور بتائیں اور مقصود حاصل ہو جائے تو سارے لوگوں کی طرف سے کفایت کرے گا. اسی کو فرض کفایہ کہتے ہیں. میں نے علم کی بات کہی اور پوچھا گیا ہے قرآن کے بارے میں, کیونکہ قرآن مجید علم کا اصل الاصول ہے. علم کا اصل الاصول ہے. اگر علم کی بات کہی جائے گی تو اس میں سب سے پہلا نام اگر کسی کتاب کا آئے گا تو وہ قرآن مجید ہے. اسی لیے علامہ ابن قیم کہتے ہیں العلم قال اللہ قال رسوله قال الصحابۃ هم اولو العرفان. علم نام ہے اللہ کے قول کا, رسول کے قول کا, صحابہ کے فرامین کا. تو یہ فرض عین ہے, اس کا سیکھنا جاننا پڑھنا سمجھنا. کتنا سیکھنا ضروری ہے؟ فرض عین ہے
جتنے کہ اعمال کی ادائیگی انسان کے اوپر فرض ہو چکی ہے. آدمی کے پاس اتنا مال ہے کہ زکوٰۃ اسے نکالنی ہے, زکوٰۃ کے اتنے مسائل اسے سیکھنا ضروری ہیں کہ جن کے سیکھے بغیر وہ زکوٰۃ کو صحیح طور پر نہیں ادا کر سکتا. رمضان کے روزے رکھنے اس کے اوپر فرض ہو چکے ہیں, اتنے مسائل, اتنا علم روزے سے متعلق سیکھنا اس کے لیے ضروری ہے کہ جس کے سیکھے بغیر وہ روزے کو صحیح طور پر رکھ نہیں سکتا. یہ کیا ہے اس کا حکم؟ فرض عین. باقی اس کے علاوہ جو چیزیں ابھی اس پر فرض نہیں ہوئی ہیں اس کا سیکھنا اس کے لیے مستحب ہے, بہتر ہے, سیکھ لے تو اچھا ہے. اور اگر بستی کے چند لوگ سیکھ کر لوگوں کی ضروریات کو پوری کرنے میں کفایت کر جاتے ہیں تو مقصود حاصل ہو جاتا ہے اور لوگ گناہ سے بچ جاتے ہیں. اور اگر ایسا نہیں ہوتا, بستی کے لوگ یا تو سیکھتے ہی نہیں یا چند ایسے لوگ سیکھتے ہیں کہ جس سے اس بستی کی ضرورت پوری نہیں ہو رہی ہے دین کے مسائل کی تفہیم اور سمجھ اور اس پر عمل کے لیے, تو سارے کے سارے لوگ گنہگار ہوتے ہیں, کیونکہ ایک فریضے کا ترک اس کے ذریعے سے لازم آتا ہے. خلاصہ یہ نکلا کہ قرآن کا اتنا پڑھنا, اتنا سیکھنا اور اتنا جاننا ضروری ہے جتنا کہ اس انسان پر دلائل کی روشنی میں اعمال اس پر فرض ہو چکے ہیں. اور جو چیزیں ابھی اس پر فرض نہیں ہوئی ہیں اس کا سیکھنا, اس کا پڑھنا, اس کا سمجھنا اس کے لیے مستحب ہے, بہتر ہے.